इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज तलबा, जो आज मेरे पास लेक्चर है वो जवाब शिकवा का मुसद्दस नंबर 12 है और ये लेक्चर भी 12 है। हाँ, किताब में अगर देखें हम शिकवा की तरतीब से तो बेटा ये मुसद्दस नंबर 12 जो है वो पहले आता है। फिर ये यहाँ पर हमारी किताब में सेकंड लास्ट पे डाला हुआ है, तो हमने उसी तरतीब से लेक्चर तैयार करने जो हमारी किताब की तरतीब है। तो बेटा जो हमने मुसद्दस नंबर 12 में जो बातें की उसका फिक्री जायजा ये लिखा हुआ है, और फिक्री जायजा वही लिखा हुआ है जो शायर का मुद्दा है। अल्लामा इकबाल बाज़बाने खुदा मुसलमानों की गफलत को बयान कर रहे हैं और खुदी से ना आशनाई या खुदी से नालानी जो है नाला है उनकी बातें कर रहे हैं कि मुसलमान हकीकत में मुसलमानों के गले में जिल्लत का हार क्यों पड़ा है, ये मकासद इसमें बयान है। और कहते क्या है कि हर कोई मस्त ज़ौक़ तन आसानी है। मुसलमान हकीकत में पहली बात तो यह है मुंतज़िर फरदा है, दूसरी बात यह है कि तन आसान हो चुका है, यानी कि तकदीर और तदबीर का बहाना बनाकर मुसलमान उसी में डूबा हुआ है। क्या कोई भी चीज होगी मेरी तकदीर, जबकि तदबीर भी कोई चीज है, तदबीर पर भी यकीन रखना चाहिए। और अल्लाह कुरान में कहता है इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो कोशिश करता है। तो हम सपना तो बड़ा बड़ा देखा जा रहा है, सपने तो हम बहुत बड़े देखते हैं लेकिन अमल नहीं है। टांग पे टांग रखी हुई है, ईरानी सोफे हैं, कालीने हैं, हम उन पे गश हम लोकल में कहते हैं पछाड़ रहे हैं, गश में पड़े हुए। और ऐसे तो कामयाबियां नहीं मिलती, कामयाबी के लिए मेहनत करनी पड़ती है। हर कोई मस्त ज़ौक़ तन आसानी है। तमाम मुसलमान जो हैं वो अपने जिस्म को अपने जिस्म को सुकून दे रहे हैं, यानी कि वो फौलादी जिस्म, वो फौलाद नहीं बन रहे, वो काविशें नहीं कर रहे, वो स्ट्रगल नहीं कर रहे, वो मेहनत नहीं कर रहे, तो फिर किधर कामयाबी नहीं। और फिर क्या कहा, तुम मुसलमान हो क्या, ये अंदाज मुसलमानी है? तुम मुसलमान हो, ये अंदाज मुसलमानी है? जो तुम्हारा रहन सहन है, तुम्हारे तौर तरीके हैं, तुम्हारी तहजीब सकाफत है, चाल डाल है, बोल चाल है, या दिगर अफाल है, अमर है, क्या ये तुम्हारे मुसलमानों वाली हरकतें हैं? क्या ये तुम्हारे मुसलमानों जैसे अंदाज हैं? फिर क्या कहा, यहां पे हजरत अली रजी अल्लाह ताला और हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला की जिंदगी की तरफ इकबाल ने बाज़बाने खुदा इशारा किया। तलमी है, हैदरी फक्र है, तुम्हारी जिंदगी में हजरत अली रजी अल्लाह ताला की शान नहीं है। हम यहां पर फक्र की बात करें, फाका काफ कनात रा रज़ाए इलाही, यानी कि जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए, बिलखुसूस यहाँ पे हजरत अली की मुराद है, कि जिस तरह वो फाका में जिंदगी बसर करते हैं, वो कनात करते हैं, वो रज़ाए इलाही से जिंदगी बसर करते हैं, क्या तुम्हारी जिंदगी ऐसे बसर हो रही है? हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला के बारे में मैंने एक जगह पे पढ़ा था कि जब शराब हराम करा दे दी गई तो हजरत अली ने शराब के बारे में ये कहा कि मुझे मालूम हो कि एक कतरा दरिया में कहीं दूर एक शराब का कतरा दरिया में डाल दिया है, वो पानी वहां से दरिया में चल के आए, फिर किसी नहर के जरिए वो किसी खेतों में लेके जाओ, फिर उस खेत को सैराब करो, फिर वो खुश्क हो, फिर उसमें बीज बोए, फिर वो बीज बड़ा हो, उसको काटा जाए, फिर उसको पीसा जाए, तो मुझे मालूम हो कि इस पानी के पीछे फलां जगह पर शराब का कतरा पड़ा था, तो मैंने वो खुराक या वो दाना या वो आटा या वो जो भी है वो मैंने नहीं खाना। ये है हजरत अली की शान जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल है। तो मुसलमान जरा अपने गरीबान में, आज का मुसलमान जरा अपने गरीबान में जानते, क्या हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल कर रहे हैं? क्या हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसी या असहाबा कराम जो हमारे अब्बा व अजदाद हैं उनकी जैसी जिंदगी बसर कर रहे हैं? क्या हम वो जिंदगी बसर करेंगे, कामयाबी हमारे कदम चूमेंगी? फिर यहाँ पर नए दौलत आसमानी, बेटा ये नए लफ्ज ना के लिए, ना हमारी जिंदगी में हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला की शान है, ना हजरत अबू बकर जैसी, ना हजरत उमर फारूक जैसी, ना दूसरे सहाबा कराम जैसी। हमारी जिंदगी में कोई ऐसे अफाल नहीं है जो हमें विरसे में मिले थे। तो फिर क्या है, हैदरी फक्र है, नए दौलत उस्मानी है, ना हजरत उस्मान जैसी इक़्तिदार की क़यादत है, ना उनकी जैसी शान है, ना उनकी जैसी सखावत है। तो फिर अफसोस कि हम किस कामयाबी के मुंतज़िर हैं, हम किस तरह कामयाब हो सकते हैं। यहां पर कहा तुमको इस लफ्ज़ से क्या निस्बत रूहानी है। हकीकत में हमारी रूहानी निस्बत
اشکال میں شکل میں دیکھیں تو بلا کہ ہماری شکل مسلمانوں کی جیسی ہو، لیکن ہمارا جو روحانی تعلق ہے وہ ہمارے باوجداد جیسا بالکل نہیں ہے. ہماری عادات، ہمارے طور طریقے جو ہیں وہ ان جیسے بالکل نہیں ہیں. تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں صنعت تفریق بھی ہے، خیر ہم نے وہ فنی محاسن میں یہاں پہ لکھی ہوئی ہے، ڈسکس کریں گے وہ. اب یہاں پر بھی صنعت تفریق ہے. مسلمانوں کی کامیابی کا مقصد اس زمانے میں اور آج میں پستی یا ذلت وہ یہاں پر بیان. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے، تم اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر. ہم نے قرآن کو چھوڑا، ہم نے قرآن کی تعلیمات کو چھوڑا تو ہم ذلیل ہو گئے. اب کامیابی یہاں پر کیا بتائی کہ قرآن کیا ہے؟ اللہ سے عشق. اللہ سے عشق ہوگا ہم قرآن پڑھیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق ہوگا ہم قرآن پڑھیں گے. جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی. تو یہ بات ہوگی کہ جب ہم قرآن سے لگاؤ کریں گے، قرآن کی تعلیمات پر عمل کریں گے تو کامیابی ملے گی، نہیں تو کامیابی نہیں تو ہمیں خواری ملے گی. تارک قرآن کو چھوڑنا تو پھر ہم خوار ہوں گے، قرآن کی تعلیمات کو چھوڑ کر ہم خوار ہو جائیں گے. تو بیٹا یہاں پر میں فکری جو جائزہ ہے وہ ذرا تفصیلاً لکھا ہوا ہے، میں پڑھ کے آپ کو اس کی بتاؤں گا اس کی مطابقت سے، تاکہ آپ. موجودہ مسلمان معاشرے پر تنقید. علامہ اقبال نے ان اشعار کے ذریعے آج کے دور کے مسلمان معاشرے پر تنقید کی ہے کہ مسلمانوں میں پہلی بات تو یہ ہے کہ وطن آسان ہیں، دوسرا یہ ہے کہ ان کے انداز جو ہے مسلمانوں جیسے نہیں، تیسرا یہ ہے کہ حضرت صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کی جیسی یا رسول اللہ کی جیسی ہماری زندگی نہیں ہے، ان کے جیسے افعال نہیں، ان کی تعلیمات پر عمل نہیں ہے. پھر یہاں پر اس میں دیکھیں ہم نے قرآن کو چھوڑا. یہ بات یہاں پہ میں نے لکھا. دوسری جو چیز اسی کے اعتبار سے لکھی، ہمارے اندر سستی ہے، قائلی ہے، خود غرضی ہے، ہم نے یہ اپنائی ہوئی ہے. یعنی کہ میں نے اپنائی لکھا ہے تو یہ چیزیں ہم نے اپنائی ہے. دوسری جو چیز ہے ہم نے چھوڑا کیا کہ عمل کو چھوڑا، غیر قربانی خودی، یہ چیزیں ہم نے چھوڑی ہیں. یہ چھوڑنا آگے میں نے لکھا یعنی کہ یہ چیزیں ہم نے چھوڑی. پھر روحانی وراثت سے انحراف کرنا، جو ہمیں اپنے صحابہ کرام سے جو چیزیں ملی وہ چیزوں کو ہم نے چھوڑ دیا، ان کو ہم نے نفی کر دیا ہے زندگی سے. یہاں پر حیدری فقر، حضرت علی کا روحانی زہد ہے، تقویٰ ہے، بے نیازی ہے. پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کی حکومت کی عظمت ہے، عدل ہے، حکمت ہے، قیادت ہے، انصاف ہے، سخاوت ہے، وغیرہ وغیرہ. سبق پھر پر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا لیا جائے گا تو اس سے کام، دنیا کی امامت کا. یعنی کہ ہم نے بہت ساری چیزیں چھوڑ دی. پھر ماضی کی عظمت اور حال کی پستی، یہ بات یہاں پر بیان ہے. یعنی کہ قرآن سے لا تعلقی، حقیقی عشق سے انحراف. ابھی میں نے بات کی اللہ سے عشق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق، ہمارے باوجداد کے افعال سے عشق، قرآن سے عشق، یہ ساری چیزیں ہم نے چھوڑی. پھر یہاں پر جو اقبال نے مقصد کی بات کی ہے دعوت بیداری ہے کہ بیدار ہو جاؤ، اپنی ذات سے آشنا ہو جاؤ، خودی سے آشنائی. یہی بات یہاں پر بھی لکھی ہوئی ہے. تو بیٹا وہاں پر میں نے فنی محاسن لکھے ہوئے ہیں. پہلے تو بات ہم یہ دیکھتے ہیں صنعت استفہام. استفہام کیا ہے کہ تم مسلمان ہو، یہاں پر یہ بات پوچھی گئی ہے، سوال پوچھا گیا ہے یعنی کہ شعر. پھر صنعت تلمی، ابھی میں نے ذکر بھی کیا کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے حیدری فقر، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی شان کی زندگی اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کی زندگی کی طرف اشارہ ہے. یہ کیا ہے کہ ہمارے پاس تلمی ہے. یاد رکھنا تلمی جو کسی ایک شہر میں سم ٹائم ایک ہی ہوتی ہے، 2 3 4 5 8 زیادہ سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں. پھر یہاں پر صنعت تفریق ہے. صنعت تفریق میں یہاں پر آپ دیکھیں اس شہر میں بھی ہے اور یہاں پر بھی ہے. حیدری فقر ہے، نئے دولت عثمانی ہے. تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے؟ تم اور وہ ہیں تو اللہ کے بندے، لیکن تمہارے طور طریقے الگ الگ ہیں. پھر وہ کامیاب تھے، تم خوار ہو رہے. وہ کامیاب کیوں تھے، تم خوار کیوں ہو رہے ہو. یہ فرق یہاں پر واضح کیے گئے ہیں. پھر استعارہ کی علامتیں ہیں مست اور میں، غفلت اور عیش کے لیے وہاں پہ میں نے لکھے ہوئے ہیں. پھر بلند خیالی ہے، مسدس ہے. مسدس کے حوالے سے پہلے 11 لیکچر میں بتا چکا ہوں کہ 6 مصروں کی 6 سطروں پر یا 6 مصروں پر بند ہوتا ہے اور اس میں یہاں پر قافیہ لازم ہوتا ہے، ردیف کا ہونا لازم نہیں. یہاں پر قافیہ ہے آسانی، مسلمانی، عثمانی، روحانی اور ہے یہ ردیف ہے. اور یہاں پر مسلمان اور قرآن قافیہ کے طور پر آ رہے ہیں اور ہو کر یہ بطور ردیف آ رہے ہیں.
تو بیٹا یہ تھے ہمارے 12 لیکچر. اب ہمارا رہ گیا ایک لیکچر جو ہمارے جو ابھی شفا کا ہے. انشاءاللہ وہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کو مل جائے گا. اوکے بس سلام.